अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम तलबा खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। जो भी इंसान जिस फेज़ में भी है, कोई जॉब के लिए अप्लाई कर रहा है, कोई एडमिशन लेने जा रहा है, कोई पेपर्स दे रहा है, कोई रिजल्ट का वेट कर रहा है, अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे, सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। एक दूसरे के लिए दुआ करनी चाहिए हमेशा। आप लोग भी मेरे लिए दुआ किया करें, अल्लाह ताला आप सबके सदके मुझे भी कामयाबी अता फरमाए और अल्लाह ताला आप सबको भी कामयाबी अता फरमाए। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा, इसके कोई चार्जेस भी नहीं होंगे। हम बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स का। एक स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम होती है मास्टर्स में सब्जेक्ट चूज़ करने के लिए, बीएस 5th सेमेस्टर में जाने के लिए, या अब जो इंटरमीडिएट के बाद बीएस में चले जाते हैं, वहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है स्टूडेंट्स को कि सर हम किस में जाएं। यहाँ पे दो चीज़ें होती हैं, एक होता है आपका अपना इंटरेस्ट, एक होता है कि आपको पेरेंट्स ने कह दिया, आपको बहन भाई ने कह दिया, आपका कोई दोस्त है वो किसी बीएस में एडमिशन ले रहा है, बीएस इंग्लिश में एडमिशन ले रहा है, आपको कह दे यार आज बीएस इंग्लिश में एडमिशन ले लो, मैं भी बीएस इंग्लिश कर रहा हूँ, चलो तुम भी बीएस इंग्लिश कर लो। कि आपको बीएस इंग्लिश में इंटरेस्ट ही नहीं है, एक इंसान के पीछे लग के आप करेंगे तो उसका फ़ायदा नहीं। 6 महीने बाद, एक सेमेस्टर करने के बाद आपको पता चलना है कि यार ये तो फजूल सब्जेक्ट है, मुझे इसकी समझ ही नहीं आ रही। मास्टर्स करते हैं, सेम मास्टर्स में भी आपकी यही चीज़ होती है। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता देता हूँ, जिन लोगों ने बीए किया हुआ है, बीए के बाद आप मास्टर्स करना चाहते हैं, इसमें प्रॉब्लम है कि आपने मास्टर्स किस सब्जेक्ट में करना है, स्कोप किसका है। हर उस डिग्री का स्कोप है जिसका आपके पास ऑथेंटिक नॉलेज है, जिस पे भी आपको ग्रिप है उसका ही स्कोप है। अगर किसी एक चीज़ में आपकी ग्रिप नहीं है, आपका कोई टॉपिक कवर नहीं है, आपका एक सिलेबस आपने ले लिया, उसमें सारी इंफॉर्मेशन आपने कलेक्ट की हुई है, सारा नॉलेज आपके पास है, ए टू जी उस सब्जेक्ट के बारे में जितना भी नॉलेज है वो आपने इकट्ठा किया हुआ है, आप अपनी डिग्री से हट के भी उससे रिलेटेड किताबें पढ़ते हैं, उसके अलावा रिसर्च करते हैं, आप सारा इंफॉर्मेशन आप कलेक्ट कर लेते हैं, तो उसमें स्कोप है। अगर आपने मास्टर्स उर्दू में भी कर लिया है, इंग्लिश में भी कर लिया है, फिलॉसफी में भी कर लिया है, आप साइकोलॉजिस्ट भी बनना चाहते हैं, साइकेट्रिस्ट बनना चाहते हैं, आप एमबीबीएस करना चाहते हैं, एमबीबीएस करना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ अगर आप इंजीनियरिंग को भी थोड़ा सा टच देते रहेंगे तो ना आप इंजीनियरिंग वाली साइड पे जा सकेंगे, ना आप मास्टर एमबीबीएस वाली साइड पे जा सकेंगे। अगर आप मास्टर्स इंग्लिश में करते हैं या उर्दू में पढ़ते हैं तो ना आपको उर्दू लिटरेचर की समझ आनी है, ना आपको इंग्लिश लिटरेचर की समझ आनी है। सो ये चीज़ यहाँ पे कन्फ्यूजन क्लियर होगी कि हमें अपना एक माइंड सेट बनाना है कि हमें आखिर बनना क्या है, हमारा इंटरेस्ट किस फील्ड में। आपने सबसे पहले तो अपना इंटरेस्ट देखना है, ये चीज़ आपकी सबसे पहले जो मस्ट है। अपने फ्रेंड्स को, अपने कोलीग्स को, अपने बहन भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने पेरेंट्स को, बिल्कुल उनका राइट है, लेकिन अपनी फील्ड चूज़ करते हुए, अपना कैरियर चूज़ करते हुए, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको आसानी किस में है, आपका इंटरेस्ट किस में है। ऑब्वियसली एट द एंड फेस तो आपने करना है ना, उसको सब्जेक्ट भी आपने पढ़ने हैं, आगे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होंगी वो भी आपको उसमें मिलनी है। आपकी जगह पे किसी और ने तो जाके जॉब नहीं करनी। आप सोशल वर्क पढ़ लेते हैं, आप सोशियोलॉजी पढ़ लेते हैं, आप मैथ कम्युनिकेशन पढ़ लेते हैं, आपका इंटरेस्ट है कि आप टीचिंग वाली साइड पे चले जाएं, आपका इंटरेस्ट है आप किसी एम्बेसी में चले जाएं, आपका इंटरेस्ट है आपने लॉ करना है, आपने एज ए एडवोकेट लाइफ गुजारनी है, आप कानून में जाना चाहते हैं, आपने मैथ कम्युनिकेशन पढ़ लिया, आपको मीडिया में जॉब मिल गई है, आपका इंटरेस्ट ही नहीं है कि आप टीवी के सामने आना चाहते हैं, वहां पे क्या होगा, आपकी डिग्री वेस्ट। इन चीजों को आपने मास्टर्स में बैठने वक्त या बीएस फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लेते हुए सबसे पहले आपने डिसाइड करना होता है कि मैंने बीएस किस में करना है, मैंने मास्टर्स डिग्री किस में करनी है, स्पेशलाइजेशन मुझे किस चीज में चाहिए, मेरे अंदर क्वालिटीज किसके अकॉर्डिंग है। अपनी अंदर की क्वालिटीज को चेक करें। अपने इंटरमीडिएट में जो आपने सब्जेक्ट्स पढ़े होते हैं उनमें से देखें, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है आप बीएस इंग्लिश को चूज़ करें, बीएस इंग्लिश करें, एज ए लेक्चरर चले जाएं। इंग्लिश में बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, इंग्लिश से आपकी जब इंग्लिश इंप्रूव होती है वो तो बीएस करें तो इंग्लिश वैसे ही इंप्रूव हो जाती है बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ के। और इंग्लिश या कोई भी चीज़ है तो वो इंप्रूव होती है आपकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज़्यादा उस पर रिसर्च करेंगे, जितना सर खपाएंगे। जैसे वो कहते हैं कि जितना गुड़ डालेंगे, जितनी शक्कर डालेंगे उतना मीठा होता है, सेम यही चीज़ है हर सब्जेक्ट में। एक चीज़ तो ये हो गई। अब दूसरी चीज़ है कि आपने अपना देखना है इंटरेस्ट कि मैंने आगे जॉब लाइक मैं हूं, अगर मेरा माइंड है कि मैंने एज ए एडवोकेट लाइफ गुजारनी है तो मैंने एलएलबी करना है। सिंपली मैं एलएलबी कंप्लीट करूंगा, उसके बाद मेरा कानून में जाने का इरादा है, मैं जुडिशरी वाली साइड पे जाना चाहता हूं तो मैं एलएलबी करके जुडिशरी वाली साइड पे जा सकता हूं। मैं मैथ्स कम्युनिकेशन आईआर पॉलिटिकल साइंस पढ़ के तो नहीं जा सकता। अगर मैं लॉ करूंगा तो लॉ में मुझे आईआर भी पढ़ना पड़ेगा, मुझे पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ना पड़ेगा, होपफुली मुझे वहाँ पे फिलॉसफी भी पढ़नी पड़ेगी, इंग्लिश भी पढ़नी पड़ेगी।
لیکن وہ میرے مائنر سبجیکٹس ہوں گے, میرے میجر سبجیکٹس نہیں ہوں گے. میجر سبجیکٹس میرا لا ہے. انٹرنیشنل ریلیشنز کرتا ہوں تو انٹرنیشنل ریلیشنز میں میرا میجر سبجیکٹ انٹرنیشنل ریلیشنز ہوگا. مائنر سبجیکٹس میں میرا پال سائنس بھی ہوگا, میرا لا بھی ہوگا, میری فلاسفی بھی ہوگی, میری انگلش بھی ہوگی. لیکن میجر سبجیکٹ میری اسپیشلٹی کس میں ہوگی؟ انٹرنیشنل ریلیشنز میں, ناٹ ان لا اور پولیٹیکل سائنس اور فلاسفی اور اینی انگلش سبجیکٹ. آپ اپنی میجورٹی, آپ کا مائنڈ سیٹ کہاں پہ ہے, آپ میجر سبجیکٹ کون سا چوز کرنا چاہتے ہیں, آپ کس فیلڈ میں جانا چاہتے ہیں, آپ کو جاب کس طرح کی چاہیے, آپ کس طرح کی جاب, آپ کی ذہن کس طرح سے قبول کرتا ہے. اب میرا مائنڈ نہیں قبول کرتا کہ میں کسی بھی جاب میں جا کے کوئی بھی ایسا محکمہ جوائن کروں یا کوئی بھی ایسی چیز ہو جہاں پہ مجھے باؤنڈ ہو کے رہنا پڑے, مجھے کسی کے انڈر کام کرنا پڑے. اس کے لیے میں کیا کروں گا؟ مجھے یا تو بزنس کر لینا چاہیے یا پھر کوئی ایسی اپرچونٹی ہو میرے پاس جس سے میں آزاد رہ سکوں. سو میں نے چوز کیا کہ میں لا کروں گا, کیونکہ مجھے سیلف ڈیفنس کے لیے بھی ایک چیز چاہیے. ٹھیک ہے, ساتھ اس میں کیا ہے کہ مجھے کسی کی پابندی نہیں ہوگی. میرا دل کرے گا میں کیس لڑوں گا, میرا دل نہیں کرے گا میں آزاد رہوں گا. تو یہ چیزیں آپ پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ آپ کون سی فیلڈ کو چوز کرنا چاہتے ہیں, کس فیلڈ میں آپ کا انٹرسٹ ہے. ہر ایک جگہ پہ ایکویلٹی ضرور ہے, لڑکیاں بھی لڑکے بھی جہاں پہ چاہیں جاب کر سکتے ہیں. لیکن کچھ ایسے ادارے ہوتے ہیں جہاں پہ موسٹلی وومنس کو رسپیکٹ نہیں دی جاتی, یا وہ ادارے رسپیکٹفل نہیں ہوتے وومنس کے لیے. ٹھیک ہے, میلز کے لیے ہوتے ہیں. اب وومنس کے لیے جو میری ایک سوچ ہے کہ ٹیچنگ کا شعبہ جو ہے یہ انتہا سے زیادہ رسپیکٹیبل ہے, ناٹ اونلی فار مینس, فار وومینس. ٹھیک ہے نا, آپ فیمیلز ہیں, آپ لوگ ٹیچنگ میں جائیں, اس سے بڑھ کے کوئی اپرچونٹی نہیں ہو سکتی فیمیلز کے لیے. LLB میں اگر آپ جائیں, فیمیلز جاتی ہیں, بہت ساری وومنز ہوتی ہیں جو ایڈوکیٹ ہوتی ہیں, جنہوں نے LLB کیا ہوتا ہے, لا کیا ہوتا ہے. اس میں بہت ساری اپرچونٹیز ہیں, آپ ایکسٹرنل کریں, انٹرنل کریں, جو بھی کر لیں. لیکن لا کرنے کے بعد ایک بندہ جو کر سکتا ہے وہ ایک عورت نہیں کر سکتی. یہ تو آج کل کا ہمارا معاشرہ ہے نا, ہماری سوسائٹی ہے کہ اس میں ہر ایک چیز میں ایکول رائٹس ہیں, اور بالکل ایکول رائٹس ہیں بھی, بالکل ایکول رائٹس ہیں بھی. لیکن سوسائٹی کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کہ اسلام ایکول رائٹس اگر دے رہا ہے تو کیا ہماری سوسائٹی بھی ایکول رائٹس دے رہی ہے یا نہیں دے رہی. سوری ٹو سے میری ویڈیو لمبی ہو گئی ہے, لیکن مقصد کیا تھا, آپ کو ہر ایک چیز میں بریفلی گائیڈ کرنا کہ کوئی پوائنٹ آپ کا مائنڈ پک کر جائے گا. اپنے اس مائنڈ سیٹ کے اکارڈنگ سلیکٹ سبجیکٹ کریں. جو بھی سبجیکٹ آپ نے پڑھنا ہو, جس میں بھی آپ اسپیشلٹی چاہتے ہیں, جس میں بھی آپ اسپیشلائزیشن چاہتے ہیں, جس میں بھی آپ اسپیشل ہونا چاہتے ہیں, جس کا آپ کے پاس سارا نالج ہو, ایک سبجیکٹ لیں اور اس سبجیکٹ کی پیک تک پہنچنا ہے. پھر آپ نے ایسا سمجھے کہ ایک سبجیکٹ ہے اور پہاڑ کی چوٹی ہے, تو میں نے اس چوٹی کو ٹچ کر کے واپس آنا ہے اور ٹاپ پہ پہنچنا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ پہنچ بھی جائیں گے. لیکن اگر آپ 2 سال 3 سال یہی کرنے میں گزار دیں گے, یار میں فلاسفی کے 2 سیمسٹر پڑھ لوں, یہاں پہ یار مجھے پسند نہیں آیا, میں پولیٹیکل سائنس پڑھ لیتا ہوں, پولیٹیکل سائنس نہیں, تھیوری ہے زیادہ, میں ریسرچ میں جانا چاہتا ہوں, انٹرنیشنل ریلیشنز کر لیں. انٹرنیشنل ریلیشنز جائیں تو یار یہ بڑا براڈ سبجیکٹ ہے, اس میں تو کوئی مطلب اس میں تھیوری ہے ہی نہیں, اس میں تو بہت زیادہ وائڈر رینج ہے اور بہت زیادہ اس میں پڑھنا پڑتا ہے, بہت زیادہ ریسرچ کرنی پڑتی, مجھے اب یہ چھوڑ کے یہ کر لینا چاہیے. پھر آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. اپنا انٹرسٹ دیکھیں, فیلڈ آف انٹرسٹ کیا ہے آپ کا, دین آپ ایڈمیشن لیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر. اس کے بارے میں کوئی آپ کی رائے ہو, آپ کے مائنڈ میں کوئی فیڈ بیک ہو, پازیٹیو نیگیٹو, کوئی مشورہ مجھے دینا چاہیں, کیونکہ کوئی بھی انسان بالکل یہ نہیں ہوتا کہ اس کے پاس سارا نالج ہو یا ہر ایک چیز کا علم ہو. ہر ایک انسان کے پاس اپنے لیول کا علم ہوتا ہے, اپنی ریسرچ بیسڈ علم ہوتا ہے, اور اس کے ذہن کے مطابق علم ہوتا ہے. جو چیز میں سوچ سکتا ہوں وہ آپ نہیں سوچ سکتے, جو چیز آپ سوچ سکتے ہیں وہ میں نہیں سوچ سکتا. ایک ہی پوائنٹ پہ جا کے ہم سارے لوگ نہیں سوچ سکتے. 100 میں سے 2 بندے ہوں گے جو ایک ہی جگہ پہ ایک ہی نقطہ نظر ہوگا ان کا, لیکن 98% لوگ وہ ہوں گے جو ڈفرینٹ متس کے ہوں گے, ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ کے ہوں گے, ڈفرینٹ لیول کے ہوں گے, لیول آف تھنکنگ ان کا ڈفرینٹ ہوگا. سو اس لیے آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی سوال ہو, آپ کے مائنڈ میں کوئی بھی پوائنٹ آف ویو ہو, آپ کا کوئی فیڈ بیک ہو, وہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا, تاکہ اس پہ بھی ہم نیکسٹ بات کریں گے. اور یہ باتیں کرنا بہت ضروری ہوتی ہیں جب آپ کیریئر چوز کر رہے ہوتے ہیں, جب آپ کوئی سبجیکٹ چوز کر رہے ہوتے ہیں, جب آپ نے اپنا کیریئر بنانا ہوتا ہے, اپنا فیوچر سوچ رہے ہوتے ہیں. فیوچر پلاننگ میں سب سے پہلی چیز جاب کے لیے, اپنے سبجیکٹس کے لیے سب سے پہلے اس چیز کی ریسرچ ضروری ہوتی ہے کہ آپ کس میں اسپیشلائزیشن چاہتے ہیں.
آپ کا فیلڈ آف انٹرسٹ کیا ہے. تو یہ باتیں کرنا بہت ضروری ہوتی ہیں. ایز اے ٹیچر, ایز اے منٹور یا ایز اے یوٹیوبر ہی سمجھ لیں, چاہے میں آپ کو نیوز پرووائڈ کرتا ہوں لیکن میں آپ میں سب سے سینئر ہوں گا, ٹھیک ہے, کیونکہ ابھی تک کسی نے بھی ماسٹرز نہیں کیا ہوگا جو میرے یوٹیوب چینل پہ ہیں, اسٹوڈنٹس جتنے بھی ہیں, اور نہ ہی ہے کیونکہ بیچلرز والی سائڈ, نہ کوئی لا والی سائڈ پہ ہوگا یا نہ ہی کوئی ایسا اسٹوڈنٹ ہوگا, سارے بیچلرز لیول کے اسٹوڈنٹس ہیں, تو آپ سب میں سے سینئر ہوں. تو آبویسلی میرا یہ بھی ہے مائنڈ میں جو ایک چیز ہے میری, کہ میں ہر ایک چیز پہ بہت زیادہ ریسرچ بھی کرتا ہوں, بہت زیادہ, ہر ایک چیز کو لے کے, جس چیز پہ میری نظر جہاں پہ ٹک جائے تو پھر اس کی میں ڈیپ تک جانے کی کوشش کرتا ہوں کہ اس میں کیا چیز ہے. سو وہ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر اس لیے کرتا ہوں کہ آپ کے جو بھی لوگ ویڈیو دیکھیں گے, چاہے یہ ویڈیو 10 لوگ دیکھیں گے, کسی نہ کسی کا انشاءاللہ فائدہ ضرور ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ سب کا حامی ناصر, دعا میں یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا, ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.